اگر ناراض نہ ہو تو ایک سے معاف کر دینا. ارے ماشاء اللہ کراچی سے بھائی میاں بھی آئے ہوئے, مولا خوش رکھے, محبت کرنے والے سلامت رہیں. حسین ہے نا حسین ہے حسین ہے نا حسین ہے نا حسین ہے نا ہاں حسین ہے نا اور خدا سے کہنے خدا سے کہنے لگی حسین ہے نا مولا نذاکر بھائی کے درجات بلند فرمائے. آئے میرے ساتھ کہیں حسین ہاں حسین خدا سے کہنے خدا لگے یہ زہرا حسین ہے ہاں حسین دینا تیری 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 شریعت کو کیسا خطرہ حسین دینا تیری شریعت کو کیسا خطرہ خدا سے کہنے لگی میرا حسین دینا ہاں حسین دینا کہا خدا نے رسول جاؤ جہاں کو ہی اصول دے دو حسین جب تک بھی پشت پہ ہے تم اپنے سجدوں کو قبول دے دو تمہارا سجدہ اور تمہارا سجدہ بچا رہے گا حسین جلدی جلدی بس بس سنا رہا ہوں نہ وہ کسی سے ہوا ہے پیدا نہ کوئی بھی اس سے ہوگا پیدا ارے یہ شرط توحید ہے نسیری بتا تیرے خدا کا تیرے خدا کا تو ایک بیٹا حسین حسین آپ جی کہتے پہلے ایک شعر پڑھ دوں نہیں بلکہ وہ شعر چھوڑ کے وہ شعر پڑھتا ہوں جو آپ محسوس بھی کریں گے اور تائید بھی کریں گے.
اداس بیٹھا اداس بیٹھا ہے کیوں مسلمان نہیں اگر حج کی استطاعت تو جا ابھی کربلا چلا جا تو جا ابھی کربلا چلا جا ارے خلوص سے دل میں کر کے نیتیں بغیر حج بھی بغیر حج بھی تو حاج ہوگا حسین مولا حسین جل جل کر بلا بلائے آخری بات سنیے اب تک جو نہیں بولا اس کے لیے حسین جو دیکھا ماتھے جو دیکھا ماتھے پیدا بھی سجدہ کسی اور کی بات کر رہا ہوں ناراض مت ہوئے گا جو دیکھا ماتھے پیدا سجدہ تو شیخ سے بولی ان کی زوجہ جناب ارے جناب حضور سب خیریت تو ہے نا ارے طویل اتنا کیا ہے سجدہ وہ بولے جل کر وہ بولے چل کر ارے